خبردار، روحانی علم و نالج، آگاهی اور معلومات کے بغیر حاضری و تسخیر جن و موکلات، ہلاکت و تباہی دشمن، محبت و تسخیر، حاضری مطلوب اور ہر قسم کی زکاة اور چھلکشی کا عمل کرنے سے اجتناب کیجئے گا. نیز یہ کہ ناجائز و نامشروع مقاصد کے لیے کوئی بھی وظیفہ و عمل نہ کیا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. خواتین و نظرات، محبوب، غائب، مفرور، گمشدہ، مسافر اور ہر مطلوب شخص کی حاضری کے لیے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک قدیمی کتاب میں سورہ اعراف کی آیت کا عمل درج ہے. یہ کتاب 66 سال پہلے قاہرہ مصر سے عربی زبان میں شائع ہوئی ہے. آج میں یہ آسان ترین عمل آپ کے لیے ترجمہ کر کے لایا ہوں. بہن بھائی، اولاد، ماں باپ یا دوست و احباب یا رشتہ دار کبھی کبھی ناراض ہو کر گھر سے باہر کئی رہائش اختیار کر لیتے ہیں یا کئی دور یا بیرون ملک چلے جاتے ہیں. خاص کر شوہر باہر ملک میں ہوتے ہیں، بیوی بچوں کے لیے نہ نان نفقہ بیچتے ہیں اور نہ وہ خود واپس آتے ہیں، یا اولاد باغی و نافرمان ہو کر کئی اور چلی جاتی ہے اور گھر نہیں آتی، یا کوئی بھی شخص گھر سے بھاگ جاتا ہے اور واپس گھر نہیں آتا، یا کوئی مجرم شخص اپنا گھر چھوڑ کر مفرور اور اشتہاری ہو جاتا ہے. ایسے افراد کو واپس لانے، بلانے اور حاضر کرنے کے لیے سورہ اعراف کی آیت سے کام لیا جاتا ہے. مزید جاننے اور آگے بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. ہر نئی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے اسکالر ٹی وی کو سبسکرائب کریں. بیل آئیکن کو پریس کر کے آل پر ضرور کلک کیجئے گا تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. شکریہ ناظرین. اب اسکرین پر دیکھیں ناظرین، کتاب کا وہ صفحہ آپ کے سامنے ہے جس پر حاضری غائب، محبوب یا مفرور یا مسافر کے لیے قرآنی آیت کا عمل درج ہے، جس کو میں نے عربی سے ترجمہ کیا ہے. یہ کتاب 66 سال پہلے قاہرہ مصر سے عربی زبان میں شائع ہوئی ہے. عربی آپ خود بھی سمجھ سکتے ہیں اور کسی اور عربی دان سے اس کی تصدیق بھی کرا سکتے ہیں. سحر و جادو، جنوا سے بور، ڈپریشن و نفسیاتی امراض کے فوری، مکمل اور مستقل علاج کے لیے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ای میل ایڈریس اسکرین پر آئے گا. شفایابی اور نجات گھنٹوں میں 100% اور پرمننٹ ہوگی بإذن اللہ. اس سلسلے میں اللہ کے حکم اور اجازت سے ہم آپ کو تحریری گارنٹی بھی دے سکتے ہیں. اگر کسی وظیفہ و عمل میں اول و آخر کی درود شریف، حصار، اسراف عمار اور رجال الغیب کے بارے میں معلومات درکار ہو تو ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے. اب آئیے ناظرین دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں کہ حاضری غائب، محبوب یا مفرور یا مسافر کے لیے قرآنی آیت کا عمل اور طریقہ عمل کیا ہے. آئیے. عمل کرنے والا شخص مرغی کا ایک انڈا لے، باوضو اور باطہارت کمرے میں کسی بھی خوشبو کی دونی دے، عود ہو، امبر ہو، گلاب ہو یا میٹرومیلن اگربتی ہو، جو بھی ہو، یا یہ کہ اپنے آپ کو سادی عطر یا خوشبو لگائے، ایک عدد الائچی اور ایک ٹافی منہ میں رکھ کے، زبان کے نیچے یا منہ میں جہاں بھی رکھ رہا ہے، 7 یا 11 مرتبہ درود شریف پڑھے، پڑھ کر اس انڈے پر دم کرے، فاؤنٹین پن یا سیاہی والی پن سے یا کسی بھی قلم یا سیاہی سے یا مارکر سے اس انڈے پر آیت کریمہ اور عظیمت لکھے. لکھتے وقت زیر و زبر اور اعراب لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ حروف، الفاظ اور کلمات مکمل ہو، ان میں کوئی کمی بیشی نہ ہو. اگر عمل کرنے والا شد لکھ سکتا ہے تو جہاں جہاں شد ہے وہ لکھتا جائے. پہلے فلان میں مطلوب کا نام لکھے اور دوسرے فلان میں طالب کا نام لکھے. اب آخر میں بھی 7 یا 11 مرتبہ درود شریف دوبارہ پڑھ کر اس انڈے پر دم کرے.
اب اس انڈے کو خوشبو کی دونی دے. آیات کریمہ اور عظیمت آپ کے سامنے ہیں ناظرین، میں پڑھ کر سناتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون واملي لهم ان كيدي متين. اللهم هيج وعطف واحرق قلب فلانة بنت فلانة ان لا تاكل ولا تشرب ولا تنام حتى تاتي وتظهر في موضع فلان ابن فلانة بحق هذه الايات القرآنية. العجل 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 الساعة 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 الوحى الوحى الوحى. ترجمہ: ہم بہت جلد ان کو ایسے طریقے سے تباہی کی طرف لے جائیں گے کہ انہیں خبر تک نہ ہوگی، اور میں ان کو مہلت دے رہا ہوں، میری چال کا کوئی توڑ نہیں ہے. اے رب، فلانا بنت فلانا کے دل کو محبت کی شدت سے جلاؤ اور حرکت میں لاؤ، تاکہ وہ نہ کچھ کھا سکے، نہ پی سکے اور نہ سو سکے، یہاں تک کہ وہ ان قرآنی آیات کے حق و احترام میں فلان بن فلانا کے پاس آئے، اور بہت جلد آج ابھی اسی وقت اور اسی لمحے میں حاضر ہو جائے. یہ عظیمت اور آیت کریمہ لکھ کر انڈے پر درود پڑھنے کے بعد انڈے کو آگ کے قریب دفن کرے یا دبا دے یا رکھ دے. آتشدان کے قریب ہو یا تندور کے قریب ہو، جہاں بھی ہو آگ کے قریب ہو جس کو حرارت اور گرمی پہنچے. مطلوب شخص پاگلوں کی طرح طالب کے پاس آ کر حاضر ہو جائے گا. مزید کوئی سوال ذہن میں ہو تو کمنٹ سیکشن میں ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو ضرور جواب دیں گے. ہر نئی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آل پر ضرور کلک کیجیے گا. اگلی ویڈیو تک خدا حافظ. سبسکرائب کرنے کا شکریہ. والسلام علی من اتبع الہدیٰ.